अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट्स कोरोना वायरस का मरकज बन रहे हैं, नेशनल कमांड सेंटर ने वाजे कर दिया। पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा देखने में आ रहा है, जबकि शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट्स कोरोना का मरकज बन रहे हैं। मुल्क में कोरोना वायरस की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में अहम इजलास हुआ, जिसमें बताया गया कि SOPs की खिलाफ वर्जी करने पर 6 शादी हॉल्स और 103 रेस्टोरेंट्स बंद कर दिए गए। NCOC ने शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट्स को कोरोना का फैलाव का मरकज करार देते हुए कहा है कि SOPs की खिलाफ वर्जी पर क्रैकडाउन किया जाए, शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट्स पर खास नजर रखी जाए। NCOC ने तमाम सूबों गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और इस्लामाबाद इंतजामिया को हिफाजती इक़दामात की हिदायत दे दी है। अमरीकी सदर और उनकी अहलिया कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए, दोनों ने खुद को करंतना कर लिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्विटर के जरिए कोरोना वायरस का टेस्ट मस्बत आने की तस्दीक कर दी। ट्रंप ने अपनी ट्वीट में बताया उनकी अहलिया मिलानिया का भी कोरोना टेस्ट मस्बत आया है, उन्होंने खुद को करंतना कर लिया है और वो दोनों जल्द ही सेहतियाब होंगे। इससे कबल गुज़िश्ता रोज ही अमरीकी सदर की अहम मुशीर हॉप हिक्स का कोरोना टेस्ट भी मस्बत आया था, जिस पर ट्रंप और उनकी अहलिया ने खुद को करंतना करने का ऐलान किया था। बरतानवी नशरियाती इदारे के मुताबिक 31 साला अमरीकी मुशीर हॉप हिक्स को ट्रंप के इंतहाई करीबी मुशीरों में शुमार किया जाता है और वो अक्सर दौरों पर अमरीकी सदर के हमरा होती हैं। कराची समेत सिंध भर के CNG स्टेशंस को 15 अक्टूबर से कुदरती गैस की फराहमी बंद रहेगी, जबकि RLNG पर मुंतकिल CNG स्टेशंस मामूल के मुताबिक खुले रहेंगे। तर्जुमान SSG के मुताबिक मौसम सरमा में कुदरती गैस की किल्लत का सामना होगा, जिसके बायस उन CNG स्टेशंस को कुदरती गैस फराहम नहीं की जा सकेगी जो RLNG पर मुंतकिल नहीं हुए हैं, जबकि पहले से RLNG पर मुंतकिल CNG स्टेशंस को मामूल के मुताबिक सप्लाई जारी रहेगी। ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन के रहनुमा समीर नजमुल हसन का कहना है कि एक तरफ 15 अक्टूबर से CNG स्टेशंस को कुदरती गैस की फराहमी बंद की जा रही है, तो दूसरी जानिब रवां माह से ही लोकल सुई गैस की कीमत में इजाफा कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि सिंध के 594 स्टेशंस में से 150 को RLNG पर मुंतकिल किया गया है। कराची सब्जी मंडी में लेन देन के मामले पर बलोचिस्तान के काश्तकार को तीसरी मंजिल से नीचे फेंक दिया गया। जख्मी खालिद बलोच ट्रॉमा सेंटर में मुंतकिल कर दिया गया, हालत तशवीशनाक। जिला खिजदार का काश्तकार खालिद अहमद खरबूजे की फसल उगा कर कराची सब्जी मंडी में सैयद मोहम्मद नामी एक व्यापारी को अपना माल फरोख्त करता था। माल खत्म होने के बाद सैयद मोहम्मद ने उसे कराची सब्जी मंडी में बुलाकर हिसाब किताब के बहाने तशद्दुद करके 3 मंजिला इमारत की छत से नीचे फेंक दिया। इस वक्त खालिद बलोच तशवीशनाक हालत में कराची ट्रॉमा सेंटर में दाखिल है। खालिद बलोच के सर और सीने में गहरी चोटें आई हैं और वो कोमा में चला गया है। कजन नादिर अली का कहना है कि इलाका पुलिस और दीगर इदारे साथ नहीं दे रहे। हम IG सिंध और वजीर आला सिंध और DG रेंजर्स से अपील करते हैं कि इस अफसोसनाक वाक़े का सख्ती से नोटिस लें। जबकि पाक सरजमीन पार्टी के सूबाई रहनुमा मीर अकरम बलोच आवारानी ने भी इस वाक़े की शदीद मजम्मत करते हुए हुकूमत वक्त से इंसाफ का मुतालबा करते हुए वजीर आला सिंध और DG रेंजर्स से वाक़े का फौरी नोटिस लेने की अपील की है। पुलिस के मुताबिक एक मुलजिम को हिरासत में ले लिया गया है, जबकि वाक़े की मजीद तहकीकात जारी हैं। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफीर राजा अली एजाज ने सऊदी प्रेस एजेंसी के हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। पाक सऊदी ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए खबरों के ताउन को बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं अजमल मिन्हास की इस रिपोर्ट में। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में पाकिस्तानी सफीर राजा अली एजाज ने पाक सऊदी ताल्लुकात के हवाले से सऊदी प्रेस एजेंसी का दौरा किया, जहां प्रेस एजेंसी के सदर अब्दुल्ला बिन फहद अल हुसैन ने उनका इस्तकबाल किया। पाकिस्तानी सफीर को सऊदी प्रेस एजेंसी के मुख्तलिफ शोबों का दौरा करवाया गया, जहां पाकिस्तानी सफीर ने प्रेस एजेंसी की जिद्दत को सराहा। इस मौके पर राजा अली एजाज और अब्दुल्ला बिन
بن فہد الحسین کے درمیان ہونے والی گفتگو میں کہا گیا کہ دور حاضر میں انفارمیشن ٹیکنالوجی میں جدت کے باعث دنیا گلوبل ولیج کے طور پر جانی جاتی ہے۔ پاک سعودی تعلقات دونوں ممالک کے لیے اہم ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ خبروں کے تبادلے کے ذریعے تعلقات کو مزید مستحکم اور مضبوط بنایا جائے۔ بھورے والا کے گاؤں 571 ای میں عظیم صوفی بزرگ حضرت بابا عید شاہ چشتی صابری سرکار کے 71ویں سالانہ عرس کی 3 روزہ تقریبات کا سلسلہ اختتام پذیر ہوا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ رضوان سلیمی سے۔ جی رضوان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ بورے والا کے نواحی گاؤں 571 ای میں بر صغیر پاک و ہند کے عظیم صوفی بزرگ اور سلسلہ چشتی صابری خاندان کے چشم و چراغ حضرت بابا عید شاہ چشتی صابری رحمۃ اللہ علیہ کے 71ویں سالانہ عرس مبارک کی 3 روزہ تقریبات کا سلسلہ اپنے عروج پر پہنچ چکا ہے۔ ملک بھر سے مریدین اور زائرین کی آمد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ عقیدت مند مزار پر چادریں چڑھا کر اپنے من کی مرادیں پا رہے ہیں۔ عرس مبارک کی تقریبات کے ساتھ ساتھ روایتی میلہ بھی سجایا گیا ہے، جس میں کبڈی میچ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ کبڈی میچ دیکھنے کے لیے تماشائیوں کی ایک بڑی تعداد امڑ آئی۔ کبڈی کے پرتیلے کھلاڑیوں نے ایک دوسرے پر خوب داؤ پیچ آزمائے اور اپنی طاقت کے ساتھ ساتھ اپنی مہارت کی بھی خوب داد وصول کی۔ کبڈی کے فائنل میں گاؤں 571 ای نے اپنی سابقہ روایت برقرار رکھتے ہوئے اپنے مد مقابل حریف گاؤں 553 ای کی ٹیم کو مات دے کر 21 کے مقابلے میں 31 نمبر لے کر فتح اپنے نام کر لی۔ ہارنے والی ٹیم نے کھلے دل سے اپنی ہار کو تسلیم کیا اور جیتنے والوں نے اپنی جیت کا جشن ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالتے ہوئے منایا۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اصغر جویا نے سی او ایجوکیشن کے ہمراہ سرکاری اسکولز کا اچانک دورہ کیا۔ مزید جانتے ہیں محمد شیراز سندھو کی اس رپورٹ میں۔ اسسٹنٹ کمشنر محسن اقبال اور ملک منظور نے تحصیل شیخوپورہ کے مختلف علاقوں، گورنمنٹ پرائمری اسکول کدلتی موڑ اور محلہ رسول نگر اور دیگر طلباء طالبات کے لیے کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا نے طلباء و طالبات کو کورونا سے آگاہی کے لیکچرز بھی دیے۔ ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا نے گورنمنٹ پرائمری اسکول کدلتی موڑ اسکول میں صفائی ستھرائی کے بہتر انتظامات اور کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے سہولیات ہونے پر اسکول کی پرنسپل کو شاباشی دی۔ جی، جس طرح کہ آپ کے علم میں ہے کہ کافی ایک لمبے عرصے کے بعد اب اسکول دوبارہ سے کھل گئے ہیں اور اسپیشلی جو پرائمری ہمارا سیکشن ہے وہ بھی پچھلے ویک سے کھل گیا ہے۔ تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا ہمارے اسکول کے اندر وہ ایس او پی جو کرونا کے حوالے سے ہیں ان کو فالو کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا۔ تو الحمدللہ ڈسٹرکٹ شیخوپورہ میں روزانہ کی بنیاد پہ میں خود بھی اور ساری ہماری ٹیم بھی وزٹ کر رہی ہے، اور ابھی تک جس اسکول میں بھی جانے کا اتفاق ہوتا ہے وہاں پہ ایک جو اچھی چیز ہے کہ ایک تو کرونا کی تمام ایس او پیز کو فالو کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے لیے ایک بڑی حوصلہ افزا چیز ہے وہ یہ ہے کہ تمام مہینے کے بعد اسکول اوپن ہوئے ہیں۔ ہم لوگ اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ احتیاطی تدابیر کو اپناتے ہوئے ہم لوگ اسکولس کو جاری رکھیں اور بچوں کی تعلیم کو جاری رکھیں، کیونکہ کرونا وائرس جو ہے اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو اب یوز ٹو ہو جانا چاہیے کہ ہم لوگ اپنے بچوں کو گو تھرو کریں کہ کس طرح سے ماسک پہننا ہے، کون سے جو ہیں پریکاشنز ان کو فالو کرتے ہوئے اسکول آئیں، اپنی تعلیم کو جاری رکھیں، کیونکہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے ہمارے لیے۔ پاکستان اوورسیز فورم سعودی عرب ویسٹرن ریجن کی جانب سے سابق امیدوار برائے صوبائی اسمبلی چودھری مشاہد رضا کے اعزاز میں پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں جہانگیر خان کی اس رپورٹ میں۔ تقریب کی صدارت فورم کے صدر چودھری امجد گجر نے کی اور تقریب کے مہمانان خصوصی پاکستان کونسلیٹ سے چودھری صداقت گجر تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مشاہد رضا چیلیاں والا نے پاکستان اوورسیز فورم اور جدہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کی سماجی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ بلا شبہ دیار غیر میں اپنی ذاتی مصروفیات چھوڑ کر کسی مسئلے کے حل کے لیے کوشش کسی عبادت سے کم نہیں ہے، اور صداقت گجر نے کہا کہ پاکستان کونسلیٹ کمیونٹی کے مسائل حل کرنے کے لیے اپنی ہر ممکن صلاحیتیں بروئے کار لا رہی ہے۔ تقریب کے آخر میں امجد گجر نے تقریب میں شرکا کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی عرب میں ریئل اسٹیٹ کے کاروباری معاہدوں کو 15% ویلیو ایڈڈ ٹیکس سے استثناء حاصل ہو گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جہانگیر خان کی اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب میں جمعے کو جاری کیے گئے شاہی فرمان میں ریئل اسٹیٹ کو ویلیو ایڈڈ ٹیکس سے چھوٹ دے دی گئی۔ سعودی عرب کورونا وائرس سے تیل کی کم قیمتوں کی وجہ سے متاثرہ معیشت کی مکمل بحالی کے لیے کوشاں
منشا ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خزانہ نے ٹویٹ کیا کہ اس شاہی فرمان کا مقصد ایسے شہریوں کی مدد کرنا بھی ہے جو اپنے لیے گھر خریدنا چاہتے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد الجادان نے لکھا کہ شاہی فرمان کا مقصد شہریوں کی مدد اور ان کے بوجھ کو کم کرنا ہے اور ان کو اپنے گھر خریدنے کے قابل بنانا ہے۔ اس فیصلے سے رہائشی اور کمرشل زمین کے کاروبار کو وسعت دے کر مملکت کی معیشت کو ترقی دینے میں مدد لی جائے گی۔ شاہی فرمان کے مطابق ایسے شہری جو اپنا پہلا رہائشی گھر خرید رہے ہوں اور اس کی مالیت 10 لاکھ ریال تک ہو، ان کے ٹیکس حکومت ادا کرے گی۔ سعودی عرب میں حکومت نے تیل کے علاوہ دیگر ذرائع سے ریونیو بڑھانے کے لیے جولائی میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس کو بڑھا کر 15% کر دیا تھا، تاہم اس فیصلے سے اندرون ملک خریداری کے رجحان میں کمی دیکھی گئی۔ ہاؤسنگ کے وزیر نے کہا کہ اس فیصلے سے سعودی شہریوں میں ذاتی رہائشی گھروں کی خریداری کا رجحان بڑھے گا اور سن 2030 تک مملکت میں 70% لوگوں کے پاس اپنے گھر ہوں گے۔ سعودی عرب آئندہ سال کے بجٹ میں اخراجات میں 7.5% کٹوتی کا ارادہ رکھتا ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کی حیدرآباد ڈسٹرکٹ آفس پر ایم کیو ایم کے سینئر ڈپٹی کنوینر عامر خان اور دیگر اراکین کی حیدرآباد مارچ کے حوالے سے پریس کانفرنس۔ متحدہ قومی موومنٹ حیدرآباد ڈسٹرکٹ آفس پر ایم کیو ایم کے سینئر ڈپٹی کنوینر عامر خان نے حیدرآباد مارچ جو 4 اکتوبر کو ہوگا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ حیدرآباد مارچ پیپلز پارٹی کی تعصبانہ پالیسیز کے خلاف ہے۔ پریس کانفرنس میں ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر وسیم اختر اور اراکین رابطہ کمیٹی اور دیگر رابطہ کمیٹی اور وفاقی وزیر سید امین الحق، مسعود محمود، سید سہیل مشہدی، ایم کیو ایم سندھ کے تنظیمی کمیٹی کے انچارج سلیم رزاق و اراکین، ایم کیو ایم حیدرآباد ڈسٹرکٹ آرگنائزر ظفر احمد صدیقی اور اراکین کمیٹی بھی موجود تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی کے رہنما کے اس جملے کے ادھر ہم ادھر تم نے پاکستان کو دولخت کیا اور پیپلز پارٹی ملک توڑنے کی ذمہ دار ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی فاشسٹ تنظیم ہے جس کی تعصبانہ پالیسیز نے سندھ کو تباہ کر دیا ہے۔ آج شہری علاقے گزشتہ 13 سالوں سے پیپلز پارٹی کے دور حکومت نے کھنڈرات میں تبدیل کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے 13 سالوں میں شہر سندھ کو 13 گیلن پانی بھی فراہم نہیں کر سکی اور 3000 بسوں کا وعدہ کر کے 3 بسیں کراچی میں نہ چلا سکی۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی لیاری گینگ وار کی سرپرست پارٹی بنی جس نے لسانیت اور قتل و غارت گری کو پروان چڑھایا۔ انہوں نے کہا کہ 4 اکتوبر کو حیدرآباد کے عوام فاشسٹ دہشت گرد اور کرپشن و بدعنوانی کو فروغ دینے والی حکومت سندھ کے خلاف سراپا احتجاج ہوں گے اور یہ احتجاج کا سلسلہ سندھ حکومت کے خاتمے تک جاری رہے گا۔ غلاف کعبہ فیکٹری کے زائرین کے لیے ایس او پیز مقرر کر دیے گئے۔ اعتمادنہ ایپ کے ذریعے تفصیلات حاصل کی جا سکتی ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جہانگیر خان کی اس رپورٹ میں۔ غلاف کعبہ فیکٹری کی انتظامیہ نے بتایا ہے کہ فیکٹری کی زیارت گروپس میں کروائی جائے گی۔ ایک گروپ میں 20 سے 25 افراد ہوں گے۔ فیکٹری کی زیارت کی درخواست اعتمادنہ ایپ کے ذریعے کی جائے گی۔ 30 سے 45 منٹ تک فیکٹری کی سیر ہوگی، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ فیکٹری انتظامیہ نے بتایا کہ زائرین کے درمیان سماجی فاصلہ برقرار رکھا جائے گا۔ فیکٹری کے کسی بھی شعبے میں 10 سے زائد افراد نہیں ہوں گے۔ ہر 2 گھنٹے پر فیکٹری کے لیے ایک بس چلائی جائے گی۔ فیکٹری کے گیٹ پر سیکیورٹی فورس کے اہلکار زائرین کا درجہ حرارت چیک کریں گے، زائرین کو حفاظتی ماسک کا پابند بنائیں گے اور آنے والوں کو ماسک اور سینیٹائزر مہیا کریں گے۔ سماجی فاصلے اور حفاظتی ماسک کے استعمال کی ہدایات پر مشتمل لٹریچر بھی فراہم ہوگا۔ غلاف کعبہ فیکٹری کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ فیکٹری کی زیارت کے بعد فیکٹری کو سینیٹائز کیا جائے گا اور اس کے بعد ہی دوسرے گروپ کو فیکٹری میں جانے کی اجازت ہوگی۔ انتظامیہ نے اطمینان دلایا ہے کہ فیکٹری آنے والوں کی خدمت پر مامور عملے کی سلامتی کا بھی انتظام کیا گیا ہے۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل آشکار اور اس کے ماتحت عملے نے بھی بہتی گنگا میں ہاتھ دھونا شروع کر دیے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ زہیب عتیق سے۔ جی زہیب، ماجرے کی تفصیل سے آگاہ کیجیے گا۔ جی، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل آشکار داور کے ماتحت عملے نے بھی رشوت کا بازار گرم کر دیا۔ شہر قائد میں غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ نہ رک سکا۔ ایس بی سی اے کے راشی افسران و بلڈرز مافیا کی ملی بھگت سے قومی خزانے کو اربوں کا نقصان پہنچ رہا ہے۔ ڈی جی ایس بی سی اے اپنے ماتحت افسران کے خلاف ایکشن لینے کے لیے پرعزم ہے، مگر سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے راشی ٹولے نے بلڈرز مافیا سے باہری نذرانہ لے کر کراچی کو غیر قانونی تعمیرات کا جنگل بنا دیا ہے، جس میں صدر ٹاؤن میں غیر قانونی تعمیرات سر فہرست ہیں۔ بغیر نقشے
इलाके के दर्जनों 8 से 12 मंजिला तामीरात जारी हैं। सदर टाउन में तैनात करप्ट ऑफिसर डायरेक्टर सदर टाउन आमिर कमाल जाफरी ने बिल्डर्स माफिया के साथ गठजोड़ करके शहरियों के लिए मौत के महल तैयार करवाना शुरू कर दिए। सदर टाउन के इलाके गार्डन वेस्ट में वाक़ प्लाट नंबर GRW 63/1/2, GR 63/1/4, GRW 81, इन तमाम इमारतों पर सदर टाउन के डायरेक्टर आमिर कमाल जाफरी ने बिल्डर्स माफिया से हाथ मिलाकर शहरियों को मौत के मुंह में धकेलने की तैयारी कर ली। बिल्डर्स की जानिब से नाकिस मटेरियल इस्तेमाल करने की वजह से शहर कायद में आए रोज बिल्डिंग्स गिरने के वाकयात रोनुमा हो रहे हैं। जी और अब DNN स्पोर्ट्स रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद अली खान। जिम्बाब्वे के खिलाफ होम सीरीज और दौरा न्यूजीलैंड के लिए पाकिस्तानी स्क्वाड का ऐलान जल्द होगा। जिम्बाब्वे के खिलाफ होम सीरीज और दौरा न्यूजीलैंड के लिए पाकिस्तानी स्क्वाड के हवाले से इब्तिदाई मुशावरत मुकम्मल कर ली गई है। नवंबर के तीसरे हफ्ते में शाहीन की भी न्यूजीलैंड रवानगी शेड्यूल है, इसलिए जिम्बाब्वे होम सीरीज और दौरा न्यूजीलैंड के लिए खिलाड़ियों के नामों को आइंदा हफ्ते हतमी शक्ल दिए जाने का इम्कान है। जबकि इस हवाले से हेड कोच और चीफ सिलेक्टर मिसबाहुल हक ने इब्तिदाई मुशावरत मुकम्मल कर ली है। अब्दुल्ला शफीक, जीशान मलिक और जीशान अशरफ को स्क्वाड में शामिल किया जाएगा, जबकि वनडे स्क्वाड में 1-2 तब्दीलियों का इंदिया मिसबाहुल हक पहले से ही दे चुके हैं। पाकिस्तानी निजात बरतानवी बॉक्सर आमिर खान की पाकिस्तान में एंट्री बॉक्सिंग चैंपियनशिप करवाने का ऐलान कर दिया। बॉक्सर आमिर खान का कहना है कि पाकिस्तान में बॉक्सिंग लाने का वादा पूरा कर दिया। इस्लामाबाद में बॉक्सिंग चैंपियनशिप करवाने का ऐलान करते हुए वजीर आजम इमरान खान से बॉक्सिंग की सरपरस्ती की भी अपील कर दी। बॉक्सर आमिर खान का इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि इस्लामाबाद में अक्टूबर से बॉक्सिंग चैंपियनशिप शुरू हो रही है। मैंने पाकिस्तान में बॉक्सिंग लाने का वादा पूरा कर दिया है। और अब DNN एंटरटेनमेंट रिपोर्ट कर रहे हैं शाहिद अली खान। मुल्क के नामवर लेजेंड अदाकार लतीफ मुन्ना कराची में इंतकाल कर गए। नामवर लेजेंड अदाकार लतीफ मुन्ना कराची में इंतकाल कर गए। वो कराची के वेलफेयर अस्पताल में जेरे इलाज थे। लतीफ मुन्ना के इंतकाल पर सिंध फनकार वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से 3 दिन का शोक का ऐलान कर दिया गया। लतीफ मुन्ना 7 नवंबर 1945 में कराची में पैदा हुए। लतीफ मुन्ना ने 1977 से स्टेज और पाकिस्तानी टेलीविज़न से फ़नी दुनिया में कदम रखा। PTV पर उनका पहला ड्रामा पेवन था, जिसके बाद उनके मशहूर ड्रामों में दुनिया दीवानी और घर दामाद समेत 1000 से ज़ायद मशहूर ड्रामे शामिल हैं। वीना मलिक ने भी बहती गंगा में हाथ धो लिया। नवाज शरीफ पर दिलचस्प अंदाज में तनकीद कर डाली। नवाज शरीफ पर होने वाली तनकीद पर अदाकारा वीना मलिक ने भी बहती गंगा में हाथ धो लिया। गुज़िश्ता दिनों साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को मीज़ाइल प्रोग्राम के हवाले से दिए गए बयान पर सख्त तनकीद का सामना करना पड़ रहा है, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने तो उन्हें मुल्क के लिए सिक्योरिटी रिस्क भी करार दे दिया है। जहां समाजी राब्ते की वेबसाइट्स पर नवाज शरीफ पर तनकीद की जा रही है, वहीं मरियम नवाज को भी नहीं बख्शा गया। उन पर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तनकीद के नश्तर बरसाए जा रहे हैं। इसी बहस में हिस्सा लेते हुए अदाकारा ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को तंज का निशाना बनाया है। वीना मलिक ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर पैगाम जारी करते हुए कहा कि नवाज शरीफ कहीं ये ना कह दें कि आईफोन के एप्पल को भी चक मैंने ही मारा था। न्यूज़ रूम से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।